Thank you.
زندگی بنائیں گے وہ سنگ مشتاق بگڑی بنائیں گے وہ سنگ مشتاق بگڑی بنائیں گے وہ سنگ مشتاق بگڑی ہاں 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 ہ
ਬਹੁ ਥੱਲੇ ਬਹਿ ਜਾ ਸ਼ਾਹਜੀ ਬਾਈ ਕਰੀ ਸਾਹਿਬ ਫੜੀ ਜਾ ਹਰ ਸਾਲ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਸਾਲ ਵੀ ਪਹਿਲੀ ਕਵਾਲੀ ਕੇ ਬਾਅਦ ਬੈਤ ਕੀ ਸਾਦਤ ਹਾਸਲ ਕਰਤੇ ਹੈ ਕੁਛ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਤੋ ਜੈਸੇ ਹੀ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਸ਼ਾਹਿਦ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਬੈਤ ਹਾਸਲ ਕਰੇਂਗੇ ਤੋ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਨਾਮ ਜਿਨਕਾ ਸ਼ੁਮਾਰ ਕਵਾਲੀ ਕੇ ਅਸਾਤਿਜ਼ਾ ਮੇਂ ਹੋਤਾ ਹੈ ਜਨਾਬੇ ਉਸਤਾਦ ਮੀਆਂ ਦਾਦ ਖਾਨ ਕਵਾਲ ਆਪ ਪਾਕ ਕੋ ਪੇਸ਼ ਕੀਜੀਏ ਉਨਕੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਬਦਰ ਮੀਆਂ ਦਾਦ ਖਾਨ ਕੇ ਛੋਟੇ ਭਾਈ ਜਨਾਬੇ ਫੈਜ਼ ਮੀਆਂ ਦਾਦ ਖਾਨ ਕਵਾਲ ਔਰ ਉਨਕੇ ਹਮਨਵਾ ਸਮਾ ਪੇਸ਼ ਕਰੇਂਗੇ ਚਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਈ ਜਾ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤੋ ਸੇ ਇਲਤਮਾਸ ਹੈ ਕਿ ਵੋ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖੇ ਆਪ ਇਸ ਪੰਡਾਲ ਕੀ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਹੈ ਪੰਡਾਲ ਮੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖੇ ਆਪਕੇ ਲੀਏ ਸਜਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਯੇ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕੇ ਅੰਦਰ ਪਈਏ ਪੰਡਾਲ ਸਜਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਆਪ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖੇ ਜੈਸੇ ਹੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਗੀ ਤੋ ਸਮਾਂ ਪੇਸ਼ ਕੀ ਜਾਏਗੀ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਕੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬਾਹਰ ਆਪਣੇ ਦਿਨ ਇੰਨਾ ਸੁਨਾਦਾ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਸੁਨਾਦਾ ਖਪਰਦਾ ਵਾ ਕਮ ਨੀਚੇ ਠੀਕ ਆ
ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਦੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਗਏ ਅਤੇ ਉਹ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਬਾਈ ਦੇ ਰਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਚਲੋ ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵਾ ਜਿੱਥੇ ਬੈਠੇ ਉੱਠ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ ਅਤੇ ਮਜ਼ੇ ਦਾ ਦਿਲ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਦਿਲ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਏ। ਤਲਾਹ ਮਿਲੀ ਨਾ, ਉਹ ਆ ਗਏ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਤਰ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ, ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਉੱਠੇ ਨਹੀਂ, ਚਾਰ ਕੁ ਵਜੇ ਤੀਨ ਉੱਥੋਂ ਫਿਰ ਉੱਠੇ ਨਹੀਂ, ਬੱਸ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੱਸ ਸਾਡੇ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਚਾਰ ਵਜੇ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਮੀਰ ਖੁਸਰੋ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਕਿ ਨਸੀਰੁਦੀਨ ਚਿਰਾਗ ਦਹਿਲਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਆਵਾਂਗੇ ਜੀ, ਉੱਥੇ ਮਿਲ ਜਾਣਾ ਬੈਠਾ, ਬੈਠ ਜਾ ਉੱਥੇ, ਉੱਥੇ ਬੈਠ ਜਾ, ਬੈਠ ਜਾ ਬੇਟੇ, ਬੈਠ ਜਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ
ਪ੍ਰੋਪਰ ਚਲਾਓ ਗੇਅਰ ਕਾ ਨਹੀਂ ਚਲਾਓ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਕੋਲ ਕੈਮਰਾ ਹੁੰਦਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਕੈਮਰਾ ਮੈਂ ਹੀ ਘੁਮਾ ਰਿਹਾ ਵਾ, ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। جن غلاموں کی نظر ان کے کرم پر ہوگی روز محشر وہی آقا کے حوالے ہوں گے، عشق سرکار کے جس دل میں اجالے ہوں گے، دونوں عالم میں نصیب اس کے نرالے ہوں گے۔ جن غلاموں کی نظر ان کے کرم پر ہوگی، جن غلاموں کی نظر ان کے کرم پر ہوگی روز محشر وہی آقا کے حوالے ہوں گے۔ چہرہ سرکار دو عالم کا ہے سبحان اللہ، چہرہ سرکار دو عالم کا ہے سبحان اللہ، سب حسین حسن نبی دیکھنے والے ہوں گے۔ اور ایک شعر آپ کی نظر کر رہا ہوں، یہ قافیہ پہلی بار آ رہا ہے، اپنے محبوب کی تخلیق سے پہلے حق نے، اپنے محبوب کی تخلیق سے پہلے حق نے کتنی صدیاں وہ حسین نقش خیالے ہوں گے۔ اپنے محبوب کی تخلیق سے پہلے حق نے کتنی صدیاں وہ حسین نقش خیالے ہوں گے، مسکراتے ہوئے اس پل سے گزر جائیں گے، مسکراتے ہوئے اس پل سے گزر جائیں گے وہ گناہگار جو آقا نے سنبھالے ہوں گے، مسکراتے ہوئے اس پل سے گزر جائیں گے، مسکراتے ہوئے اس پل سے گزر جائیں گے وہ گناہگار جو آقا نے سنبھالے ہوں گے۔ اور آپ کی نظر ہے شیر، اولیاء بنتے ہیں دہلیز سے کھا کر ٹکڑے،
اولیاء بنتے ہیں دہلیز سے کھا کر ٹکڑے، ان کی کیا شان ہے جو گود میں پالے ہو گئے۔ اولیاء بنتے ہیں دہلیز سے کھا کر ٹکڑے، اولیاء بنتے ہیں دہلیز سے کھا کر ٹکڑے، ان کی کیا شان ہے جو گود میں پالے ہوں گے۔ اولیاء بنتے ہیں دہلیز سے کھا کر ٹکڑے، ان کی کیا شان ہے جو گود میں پالے ہوں گے۔ اور آلِ اطہار سے رکھے گا جو چاہت جتنی، سادات آلِ اطہار ہے، آلِ اطہار سے رکھے گا جو چاہت جتنی، اس قدر لوگ اسے چاہنے والے ہوں گے۔ آلِ اطہار سے رکھے گا جو چاہت جتنی، اس قدر لوگ اسے چاہنے والے ہوں گے۔ اور جب کہا ہوگا کہ آقا کا غلام آیا، جب کہا ہوگا کہ آقا کا غلام آیا ہے، پھر کہاں کس نے کوئی عیب نکالے ہوں گے۔ جب کہا ہوگا کہ آقا کا غلام آیا ہے، پھر کہاں کس نے کوئی عیب نکالے ہوں گے۔ اور خوشیاں اقبال انہیں ملتی ہیں دنیا بھر کی، خوشیاں اقبال انہیں ملتی ہیں دنیا بھر کی، جن کے غم سید ابرار نے ٹالے ہوں گے۔ خوشیاں اقبال انہیں ملتی ہیں دنیا بھر کی، جن کے غم سید ابرار نے ٹالے ہوں گے، عشق سرکار کے جس دل میں اجالے ہوں گے، دونوں عالم میں نصیب اس کے نرالے ہوں گے۔ حضور ٹائم نہیں ہے، دو تین شیر نعت دئی میں تاری نظر کر رہا ہوں، ایسے منقبت میری جیب سے، ان جی میں حکم کرو جس طرح نعت افضل اپنی موج کرو۔ ہے کی شان صلی علی مصطفیٰ دی، وما ارسلناک الا رحمت للعالمین۔ حقیشان صلی علی مصطفیٰ دی، خدا خود بھی کردہ سنا مصطفیٰ دی۔ حقیشان صلی علی مصطفیٰ دی، خدا خود بھی کردہ سنا مصطفیٰ دی۔ حضور معراج دے بارے چ ایتھوں بہت کچھ لکھیا، اگلی گل نہیں کیتی کسے نے، وہ تاری نظر کر رہے ہیں۔ حقیشان صلی علی مصطفیٰ دی، خدا خود بھی کردہ سنا مصطفیٰ دی، معراج دی رات عرش بری تے، معراج دی رات عرش بری تے، راہ ویکھدا اے خدا مصطفیٰ دی۔ معراج دی رات عرش بری تے، راہ ویکھدا اے خدا مصطفیٰ دی۔ سارے عاشقاں دا ایہو فیصلہ اے، سارے عاشقاں دا ایہو فیصلہ اے، نئی ذات رب تو جدا مصطفیٰ دی۔ سارے عاشقاں دا ایہو فیصلہ ہے، نئی ذات رب تو جدا مصطفیٰ دی۔ پاویں چند سورج بھی ہتھاں تے رکھ دو، پاویں چند سورج بھی ہتھاں تے رکھ دو، گلی نہیں ہو چھڑدا گدا مصطفیٰ دی۔ پاویں چند سورج بھی ہتھاں تے رکھ دو، گلی نہیں ہو چھڑدا گدا مصطفیٰ دی۔ حقی شان صلی علی مصطفیٰ دی، جتھے تاجداراں بھی دامن بچھائے، جتھے تاجداراں بھی دامن بچھائے، او چوکھٹ ہے خیر الورا مصطفیٰ دی۔ میں پوچھیا خدا تو خدائی یہ کہہ دی، میں پوچھیا خدا تو خدائی یہ کہہ دی، تے انہیں بھی یہ ہو کیا مصطفیٰ دی۔ میں پوچھیا خدا تو خدائی یہ کہہ دی، تے انہیں بھی یہ ہو کیا مصطفیٰ دی۔ ہے کی شان صلی علی مصطفیٰ دی، خدا خود بھی کردا سنا مصطفیٰ دی۔ جے اقبال دنیا تے اقبال ہونا، جے اقبال دنیا تے اقبال ہونا، تے منگ مصطفیٰ تو عطا مصطفیٰ دی۔ جے اقبال دنیا تے اقبال ہونا، تے منگ مصطفیٰ تو عطا مصطفیٰ دی۔ ہے کی شان صلی علی مصطفیٰ دی، خدا خود بھی کردا سنا مصطفیٰ دی۔ بڑی مہربانی سامعین، بلا تاخیر جناب فیض میاں داد خان، بیک گراؤنڈ بہت بڑا ہے، جناب استاد دینا جلندری قوال، انہاں دے پوتے جناب میاں داد خان قوال، آپ پاک پتن شریف، انہاں دے صاحبزادے بدر میاں داد خان دے چھوٹے بھائی، شیر میاں داد خان دے چھوٹے بھائی، جناب فیض میاں داد خان قوال، اساتذہ دا کرانا ہے،
ਤੇ ਸਾਡੀ ਖੁਸ਼ਨਸੀਬੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਨੂੰ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮਾਂ ਸੁਣਾਂਗੇ ਜਨਾਬ ਫੈਜ਼ ਮੀਆਂ ਦਾਦ ਖਾਨ ਕਵਾਲ ਰੁਣ ਕੇ ਹਮਨਵਾ
محمد کی محبت نہیں ہوتی اس پر کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی بشر دے کستوری جس بشر دے پسینے دا نام اے کنبے دا جس دے بچہ وی حق دا امام اے اختر میرے رسول دی قامت تے غور کرے
ਰੂਪ ਚੰਦ ਬਦਰਸ਼ਾ ਸਾਨੀਏ ਮਤ ਚਮਕੀ ਲਾਟ ਨੂਰਾਨੀਏ
ਕਿਸੇ ਸੀ